अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आपके सवाल, और हम आपके लिए लेके आए एक ऐसा प्रोग्राम जिसके अंदर आप किसी किस्म के भी सवाल जवाब कर सकते हैं। और ये सवाल जवाब आप दीनी लिहाज से भी कर सकते हैं, दुनियावी लिहाज से भी कर सकते हैं, और अमलियात के बारे में कर सकते हैं, और ख्वाबों के बारे में या वज़ाइफ के बारे में भी आप इस प्रोग्राम के अंदर आप सवाल कर सकते हैं। और सवाल करने के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी मैसेज कर सकते हैं, और इंशाल्लाह हम जल्द ही जल्द आपको रिप्लाई करेंगे। और इन सब चीज़ों के लिए, जितनी भी मैंने आपको चीज़ें बताई हैं, इन सब चीज़ों के लिए हमने खिदमत हासिल की है कारी एहसानुर रहमान साहब की, जो कि बहुत ही माया नाज कारी साहब हैं। ये आपको हर चीज़ के बारे में सब कुछ बताएंगे। जो आप इनसे भी कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं वो इंशाल्लाह वो आपको लाजमी जवाब देंगे। तो हम तारफ़ करवाते हैं कारी एहसानुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम कासिम साहब। हमारा प्रोग्राम आपके सवाल में इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि काफ़ी अच्छा रिस्पांस रहेगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले मैं आपको अपना तारफ़ करवा दूं। मेरा नाम एहसानुर रहमान है और मैंने अपनी तालीम जो है वो आलिम का कोर्स वफाकुल मदारस से डिग्री होल्डर हूँ, और उसके बाद अमलियात के शोबे में मुझे तकरीबन 7 साल का अरसा हो गया है। तो इंशाअल्लाह जिस तरह के सवालात होंगे नाज़रीन की तरफ से, उनका भरपूर जो है वो जवाब देने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमारी इस काविश को कबूल फरमाए और हमारे इस प्रोग्राम को जो है वो कामयाब करे। जी कर साहब, शुक्रिया कर साहब हमारे प्रोग्राम में आने का। और कर साहब, हम आपसे शुरू से सवाल करते हैं जो मतलब आते हैं ख्वाबों के बारे में। तो ख्वाब के बारे में आप बताएं कि इसका इस्लाम के अंदर इसकी क्या हैसियत है, या शरई क्या हैसियत है ख्वाब की इस्लाम के अंदर? देखिए जी, शरई हैसियत जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वही का 46वां हिस्सा है। और एक सहाबी रसूल थे, वो मस्जिद में बैठ के रो रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्यों रो रहे हो? तो अर्ज़ की या रसूलल्लाह, आप जब तक ज़िंदा हैं तो वही रहेगी, और मौत एक बार हक़ है तो अम्बिया को भी आनी है। तो जब आप दुनिया से पर्दा कर जाएंगे तो तब ये वही का सिलसिला तो ख़त्म हो जाएगा। फरमाया ऐसा नहीं होगा, अल्लाह तबारक व तआला इंसान को ख्वाब के ज़रिए आने वाली चीज़ों के बारे में आगाह कर देंगे। तो शरई हैसियत यह है कि ख्वाब हैं और ये सच्चे हैं और इनमें जो है वो हकीकत मौजूद है, लेकिन बिल्कुल जो है वो 100% ख्वाब के ऊपर ही बिलीव कर लेना, ये भी बात दुरुस्त नहीं है। ख्वाब सच्चे भी हो सकते हैं और झूठे भी हो सकते हैं। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ख्वाब जो हैं वो 3 किस्म के होंगे। एक रहमान की तरफ से होगा, एक शैतान की तरफ से होगा, और एक इंसान की सोच पर होगा। पहला जो रहमान की तरफ से होगा, ज़ाहिरी बात है कि उसको जब इंसान देखेगा तो जब उठेगा तो खुशी के आलम में होगा। और दूसरा जो शैतान की तरफ से होगा, उसकी कई सारी नौइयत हैं। जैसे इंसान बाज़ दफ़ा डर जाता है ख्वाब में और जिस्म पर दबाव आ जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि जो है वो पसीने पसीने हो जाता है इंसान, तो ये शैतान की तरफ से है। ऐसे ख्वाब जो डरावने हों या जिसको हम बुरे ख्वाब कह लें कि ये एक बुरे ख्वाब के ज़िम्रे में आता है, तो वो चीख मार देता है, इस तरह की कोई भी चीज़ हो, या डर के उठ जाना, तो ऐसे शैतान की तरफ से ख्वाब है। और आखिरी जो है वो है इंसान की अपनी सोच पर मुनहसर ख्वाब, यानी कि एक इंसान सारा दिन मजदूरी करता है, वो ठेला लगाता है और उसके ऊपर वो आवाज़ें देता है, तो उसकी सारी सोच जो होती है वो दिन को अपने ठेले की होती है, और रात को जब वो सोता है तो उसी के बारे में जो है वो ख्वाब देखता है, सोचता रहता है, वही ख्वाब में होता है। या कोई भी इंसान किसी भी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचना शुरू कर दे तो वो भी ख्वाब के जो है वो अंदर आना शुरू हो जाती है। तो शरई हैसियत तो ये है कि ये ख्वाब हकीकत हैं और इसके अंदर जो है वो डर और खौफ और ये माना जाता है, और रहमानी भी है और शैतानी भी। तब कर सब एक और सवाल है कि ख्वाब सच किस टाइम के होते हैं? कुछ लोग कहते हैं कि अगर आप रात के पिछले टाइम देखें, मतलब तहज्जुद टाइम अगर ख्वाब आपको आ रहे तो वो सच्चे होते हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ख्वाब जो हैं जी सच्चे और तब होंगे जब वो ख्वाब
کے اوپر جو ہے وہ اس کا کنسپٹ مکمل ہو جائے گا. دیکھیں ایک انسان خواب دیکھ رہا ہے کہ میرے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہے, تو وہ خواب اس کا سچا تب ہوگا جب اس کے پاس آنا شروع ہو جائے گا. اس سے پہلے کا یہ کہنا ہے کہ یہ خواب سچا ہے یا یہ جھوٹا ہے. دوسرا اس کے بارے میں یہ کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ ایک رحمانی جو ہے وہ خواب ہے اور ایک شیطانی ہے. رحمانی جو ہیں وہ کہتے ہیں اس چیز کو ہیں جو اللہ کی طرف سے کسی چیز کی بشارت دی گئی ہو, یہ آنے والے وقت میں آپ کے لیے کسی اچھی چیز کی خبر دی گئی. تو جب اللہ کی طرف سے کسی اچھی چیز کی خبر دی گئی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ سچا ہی ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو شیطانی خواب ہیں ان کو کسی کے ساتھ شیئر کرنا, اس حوالے سے یہ بہت اہم پوائنٹ ہے کہ یہ کسی کے ساتھ شیئر کرنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. جب تک آپ کسی ایسے بندے کو نہ تلاش کر لیں جو خواب کی تعبیر بتانے میں ماہر ہو, جس کو پتہ ہو کہ اس خواب کے جو ہے وہ اتھینٹک جو تعبیر جو ہے وہ یہ بنتی ہے, تب تک وہ کسی بندے سے شیئر کرنا. دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی بندے سے آپ خواب ذکر کر دیں اور خواب کے اندر آپ نے جو دیکھا ہے اس حوالے سے ایک بندہ اس خواب کی تعبیر بتا دیتا ہے, چاہے اس خواب کی تعبیر وہ نہیں بنتی لیکن وہ خواب اسی طرح حقیقت ہو جائے گا. ٹھیک ہے, جیسے مطلب ایک خواب کی تعبیر کچھ اور بنتی ہے لیکن بتانے والے کے علم میں نہیں تھا, تو اس نے جو تعبیر اس کی بتا دی وہی ہو جائے گی, جو اس کی حقیقت تعبیر ہے وہ اس طرف نہیں جائے گی. تو اس لیے بہتر یہ ہے, بلکہ ضروری ہے یہ کہ اس بندے سے ذکر کیا جائے جس کو خواب کی تعبیر کا علم ہو. اچھا, ایک اور قاری صاحب اس کے اوپر سوال آتا ہے کہ آپ جس طرح خواب دیکھ رہے ہیں, آپ کسی زندہ انسان کو مردہ کی شکل میں دیکھتے ہیں اور مردہ کو آپ زندہ ہونے کی شکل کے اندر دیکھتے ہیں, اور کچھ ہوتا ہے کہ وہ مردے کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں اس بندے کو کہ آپ ہمارے کچھ کپڑے ہمیں لا دو یا ہمیں کچھ کھلا دو. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی, یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا کہ پہلے نمبر پر اس چیز کا جواب دے لیں کہ کسی زندہ شخص کو خواب میں مردہ کی حالت میں دیکھنا کہ وہ مر گیا ہے, ظاہراً تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ برا خواب ہے, لیکن اس کی حقیقت یہ ہے کہ اگر کسی زندہ شخص کو, جس طرح اپنے باپ کو, بھائی کو, والد کو, بہن کو, کسی بھی قریبی رشتہ دار کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ مر گیا ہے لیکن حقیقت میں وہ زندہ ہے, تو اس خواب کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ لمبی زندگی عطا کریں گے. ٹھیک ہے جی. دوسرا سوال آپ کا یہ ہے کہ اگر خواب میں یہ دیکھا کہ مردہ ہے اور وہ کسی چیز کی ڈیمانڈ کر رہا ہے, یعنی کہ وہ کھانے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے یا وہ کپڑے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے, تو اس حوالے سے ہم کسی غریب کو دیکھیں گے کہ جو مستحق ہو, یعنی کہ یتیم ہو یا بہت زیادہ غریب ہو جس کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے اور اس کے کھانے پینے کا سلسلہ بہت مشکل ہے, تو اس کو ہم جو ہے وہ چیز دے دیں گے. ٹھیک ہے, تو اس کا ثواب اور اس کو بتا کے دیں کہ یہ جو میں آپ کو کپڑا یا جو آپ کو کھانا یا میں آپ کو جو پیسے دے رہا ہوں یہ میں اپنے والدین کے یا اپنے بہن کی یا بھائی کے سارے ثواب کے لیے دے رہا ہوں کہ جو وہ فوت ہو گئے ہیں ان کو اس کا ثواب پہنچ جائے. میں اس نیت سے آپ کو بتانا ضروری ہے, اس چیز کا ذکر کرنا کہ میں اپنے باپ کی جو میرے فوت ہو چکے ہیں والد یا میری والدہ یا بھائی یا بہن یا رشتہ داروں میں سے کوئی بھی, تو میں اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ کرتا ہوں. تیسری بات اس میں بہت امپورٹنٹ سوال جو ہے وہ پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ کو خواب میں آپ کا چچا یا آپ کی خالہ یا دور کا کوئی رشتہ دار جس کو آپ جانتے ہیں وہ خواب میں ملتا ہے اور وہ آپ سے اس طرح کی کوئی ڈیمانڈ کرتا ہے, تو پہلے نمبر پر بہتر یہ ہے کہ آپ اس کی فیملی والوں کو, یعنی کہ اس کے بیٹوں کو یا اس کی بیوی کو یا اس کے بچوں کو آگاہ کریں کہ آپ کے باپ کے بارے میں یا آپ کی والدہ یا آپ کے بہن بھائی کے بارے میں یہ خواب مجھے اس طریقے سے آیا ہے, لہٰذا اس کی تعبیر یوں بنتی ہے تو آپ اس طرح کر دیں. ٹھیک ہے, یا ان سے کہہ دیں کہ آپ کسی سے تعبیر پوچھ لیں اس کی جو آپ کے جاننے والے ہیں, تو آپ اس کو اس طریقے سے کریں کہ آپ صدقہ کر دیں یا نماز جو ہے ان کے لیے نفل پڑھ دیں یا ان کے لیے کچھ چیز کپڑے خیرات کر دیں بتا کے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ وہ ان کے رشتہ داروں میں کوئی اس طرح کا قریبی نہیں ہے تو پھر اس کا حق جو ہے وہ کہ آپ اس حوالے سے اس کے جو ہے وہ صدقہ خیرات کریں اور اس کا جو ہے وہ اجر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ. شکریہ قاری صاحب, آپ نے ہماری رہنمائی کی ان چیزوں کے بارے میں. کچھ چیزیں ہمیں معلوم تھی, کچھ چیزیں نہیں تھی, لیکن آپ نے ہماری بہت اچھی رہنمائی کی. ٹھیک ہے ناظرین, آپ ہمارا پروگرام دیکھا آپ نے. اگر ہمارا پروگرام آپ کو اچھا لگا ہو, آپ کو کچھ انفارمیشن ملی اس پروگرام کے اندر,
تو آپ ہمارے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی نئی جو بھی ہم نیا پروگرام لے کے آئیں آپ تک پہنچ سکیں. اور اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں, ہمیں میل کر سکتے ہیں, اور ہمیں واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پہ آ رہا ہے, اس کے اوپر آپ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم جلد ہی جلد آپ کو رپلائی کریں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ ناظرین.